السلام علیکم سامین. یہ لاہور نالے کے مقام پر یہ ابھی ایک چینوں والوں کی گاڑی کے ساتھ کوئی دھماکہ پیش آیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے گاڑی نیچے پڑی ہوئے, آگ لگا ہوا ہے, پورا ٹریفک جام ہے. اور پتہ نہیں بیچ میں کتنے بندے تھے, یہ گاڑی چینوں والوں کی تھی, دھماکہ ہو گیا ہے لاہور کے نالے کے مقام پر. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی کوئی 2-5 منٹ ہو گئے ہیں. بیچ میں پتہ نہیں کتنے چینوں والے تھے, یہ پتہ نہیں تھی, لیکن کنفرم پتہ نہیں ہے. Stay with the Times of India for news breaks, analysis, interviews and events. We bring you stories from your neighborhood and from across the globe as well. Subscribe to our YouTube channel. Hit the like button and press the bell icon so you don't miss any of our videos.